सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, जब अल्लाह ताला ने हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का इरादा फरमाया तो अर्श के फरिश्तों में से एक फरिश्ते को ज़मीन की मिट्टी लाने का हुक्म दिया। जब वो फरिश्ता मिट्टी लेने नीचे उतरा तो ज़मीन ने अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि बरकातहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो पर रिएक्शन देने आ रहे हैं, नूर हदीस चैनल का नाम है। इनका चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब करिए और मेरी वीडियो को एंड तक देखिए। दोस्तों, आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे आदम अलैहिस्सलाम को आखिर किस मिट्टी से अल्लाह ताला ने बनाया। जब अल्लाह ताला ने हुक्म दिया फरिश्तों को कि जाके दुनिया से यानी कि ज़मीन से मिट्टी लेके आओ, फरिश्ते नीचे आए और जैसी मिट्टी लेंगे तो ज़मीन ने फरिश्ते से कहा कि आज मुझसे कुछ मत ले, क्योंकि ये कल के दिन आग में जलाया जाएगा। तो फरिश्ते चुनाव वापस चले गए, अल्लाह के पास गए, अल्लाह से बताया तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुझे किस शख्स किसने रोका था, जो मेरे भी ज़्यादा था। तो अल्लाह फरिश्ते ने पूरी वाक़या बताया कि ज़मीन ने आपका वास्ता दिया था, इसलिए मैं मिट्टी लेके नहीं आया। तो अल्लाह ताला ने सिर्फ दूसरे फरिश्ते को भेजा, तीसरे फरिश्ते को, इस तरह से आखिरी में इज़राइल अलैहिस्सलाम यानी कि जो रूह कब्ज़ करते उन फरिश्तों को भेजा तो वो दुनिया में आए और मिट्टी लेके चले गए। इस तरह से अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया। तो आइए हम ये पूरा वाक़या पूरी वीडियो इंशाअल्लाह चाहे तो तफसील से देखते हैं कि किस तरह से मिट्टी दुनिया से गई ऊपर आसमान पे और अल्लाह ताला ने किस तरह से आदम अलैहिस्सलाम को बनाया, फिर उसके बाद कैसा निज़ाम चला, ये सब कुछ हम जानेंगे इस वीडियो के ज़रिए से। और अल्लाह ताला ने क्यों इंसान को बनाया है ये भी हम जानेंगे, क्योंकि अल्लाह ताला ने क्यों बनाया है अपनी इबादत के लिए। 12 फरिश्ते इतने हैं कि वही उन्हीं को कम पड़ जाता है। फिर अल्लाह ताला ने दुनिया क्यों बनाई, क्यों फरिश्ते को क्यों आदम अलैहिस्सलाम को बनाया, क्यों पूरी दुनिया बनाई, ये सब कुछ जानेंगे इस वीडियो के ज़रिए से। तो वीडियो को आप लोग एंड तक ज़रूर देखना है। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर भी करना है, और जो हज़रात मेरे चैनल पर नए आते हैं वो सब्सक्राइब कर लिया करें, और वीडियो अच्छी लगा तो लाइक करके अपना कीमती राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करें, और बेल आइकन इसलिए दबा दिया करें कि जाके मैं जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए बिना देरी के हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं, जानते हैं इस वीडियो में क्या हकीकत है, क्या सच्चाई, किस तरह से कैसे बताया गया, सब कुछ जानेंगे तफसील से। देखते रहिए मेरी वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, जब अल्लाह ताला ने हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का इरादा फरमाया तो अर्श के फरिश्तों में से एक फरिश्ते को ज़मीन की मिट्टी लाने का हुक्म दिया। जब वो फरिश्ता मिट्टी लेने नीचे उतरा तो ज़मीन ने अर्ज़ किया कि जिसने तुझे भेजा है मैं उसी का वसीला देती हूँ कि आज मुझसे कुछ मत ले, कि कल वो आग का हिस्सा बन जाएगा। फरिश्ता उसे छोड़कर अल्लाह की बारगाह में हाजिर हुआ तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, तुझे मेरा हुक्म पूरा करने में किस चीज़ ने रोका। फरिश्ते ने अर्ज़ किया कि ज़मीन ने तेरा वसीला दिया था, तो मुझे ये मामला बहुत बड़ा मालूम हुआ कि मैं उस काम को करने से ना रुकूं जिसमें मुझे तेरा वास्ता दिया गया हो। उसके बाद अल्लाह ताला ने एक और फरिश्ते को भेज दिया, उसके साथ भी यही मामला पेश आया, हत्ता कि अल्लाह ताला ने एक के बाद एक दूसरे तमाम फरिश्तों को मिट्टी लाने के लिए भेजा। बिलाखिर जब मलकुल मौत को भेजा तो ज़मीन ने उनसे भी वही कुछ कहा जो तमाम फरिश्तों से कहा था। इस पर मलकुल मौत ने फरमाया, जिसने मुझे भेजा है वो तुझसे ज़्यादा फरमाबरदारी का हकदार है। चुनांचे मलकुल मौत ने सारी ज़मीन से अच्छी बुरी मिट्टी ले ली और अल्लाह ताला की बारगाह में हाजिर कर दी। अल्लाह ताला ने उस पर जन्नत का पानी डाला तो वो सियाह गारा बन गई। फिर उसमें से हज़रत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक फरमाई। दोस्तों, हज़रत सैयदना इमाम जौहरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह से भी इसी की मिसल मरवी है। उन्होंने पहले भेजे जाने वाले फरिश्ते का नाम इसराफील अलैहिस्सलाम और दूसरे फरिश्ते का नाम मिकाईल अलैहिस्सलाम बयान किया है, जबकि हज़रत सैयदना अब्दुल्लाह इब्न मसऊद और बाज़ दीगर सहाबाए किराम रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन की रिवायत में पहले का नाम जिब्राईल और दूसरे फरिश्ते का नाम मिकाईल अलैहिस्सलाम बताया गया है। हज़रत सैयदना याहया बिन खालिद रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, पहले फरिश्ते मिकाईल अलैहिस्सलाम थे और आखिरी के बारे में फरमाया उनको मलकुल मौत अलैहिस्सलाम कहा जाता है, और मौत का मामला भी इन्हीं के सुपुर्द है। हज़रत सैयदना इब्न साबित रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, निज़ाम कायनात की तदबीर इन 4 फरिश्तों की सुपुर्द की गई है। हज़रत सैयदना जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत सैयदना मिकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत सैयदना इसराफील अलैहिस्सलाम और हज़रत सैयदना मलकुल मौत यानी इज़राईल अलैहिस्सलाम। जिब्राईल अलैहिस्सलाम लश्करों और हवाओं पर मुकर्रर है। मिकाईल अलैहिस्सलाम बारिश बरसाने और नबातात उगाने पर मुकर्रर है। मलकुल मौत यानी इज़राईल अलैहिस्सलाम रूह कब्ज़ करने पर मुकर्रर है, और इसराफील अलैहिस्सलाम इन तीनों फरिश्तों पर अहकाम इलाही पहुँचाते हैं
اور قیامت والے دن سور پھونکیں گے۔ پیارے دوستوں، آپ کو ملکل موت کی رفتار کے بارے میں بھی بتاتے ہیں، کیونکہ آج کا جو ٹاپک ہے وہ ملکل موت کے بارے میں ہی ہے۔ حضرت سیدنا ربیع بن انس رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے پوچھا گیا، کیا ملکل موت علیہ السلام تنے تنہا روح قبض کرتے ہیں؟ یعنی کیا ملکل موت علیہ السلام اکیلے آ کر روح قبض کرتے ہیں؟ تو آپ نے جواب دیا، روحوں کا معاملہ ان کے سپرد ہے اور دیگر کئی فرشتے اس کام پر ان کے مددگار ہیں اور وہ خود فرشتوں کے قائد ہیں۔ ملکل موت علیہ السلام مشرق سے مغرب ایک قدم میں پہنچ جاتے ہیں۔ عرض کی گئی، مومنوں کی روحیں کہاں ہوتی ہے؟ تو انہوں نے فرمایا، سدرہ کے پاس۔ دوستو، حضرت سیدنا جعفر بن محمد رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، ملکل موت علیہ السلام پانچوں نمازوں کے وقت غور سے دیکھتے ہیں، اور جب کسی شخص کا موت کا وقت آتا ہے تو جو پانچوں نمازوں کی پابندی کرنے والا ہوتا ہے، ملکل موت علیہ السلام اس کے قریب ہو جاتے ہیں اور شیطان اس سے دور ہو جاتا ہے، اور اس مشکل وقت میں ملکل موت علیہ السلام اسے کلمہ طیبہ کی تلقین کرتے ہیں۔ حضرت سیدنا حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، ملکل موت علیہ السلام ہر روز ہر گھر میں 3 مرتبہ غور سے دیکھتے ہیں، ان میں سے جن کا رزق پورا ہو چکا ہو اس کی روح قبض کر لیتے ہیں۔ جب روح قبض ہوتی ہے تو بندے کے اہل خانہ رونا دھونا شروع کر دیتے ہیں۔ اس وقت ملکل موت علیہ السلام دروازے کے چوکھٹ پر کھڑے ہوتے ہیں اور فرماتے ہیں، میں نے تمہارا کوئی قصور نہیں کیا ہے، میں تو اللہ کی طرف سے مقرر ہوں، باخدا نہ میں نے اس کا رزق کھایا، نہ اس کی عمر گھٹائی، اور نہ ہی وقت مقرر میں کوئی کمی کی ہے، مجھے تو تمہارے پاس بار بار آنا ہے، یہاں تک کہ تم میں سے کوئی بھی نہ بچے گا۔ میرے پیارے دوستو، حضرت سیدنا حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، اگر لوگ موت کے فرشتے کا مقام دیکھ لے اور اس کا کلام سن لے تو میت کو بھول کر خود پر رونا شروع کر دے۔ حضرت سیدنا سلام بن عطیہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ایک دوست کی مرض وفات میں اس کی عیادت کو گئے تو ملکل موت علیہ السلام کو مخاطب کر کے کہا، اے ملکل موت، اس پر نرمی کرنا کیونکہ یہ مومن ہے۔ بیمار دوست نے کہا، ملکل موت علیہ السلام فرما رہے ہیں، میں ہر مومن پر نرمی ہی کرتا ہوں۔ پیارے دوستو، آپ کو ایک اور واقعہ سناتے چلے۔ حضرت سیدنا مایوف رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیان کرتے ہیں، میں حضرت سیدنا حکم بن مطلب بن عبداللہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی وفات کے وقت ان کے قریب تھا، وہ تکلیف کے عالم میں تھے۔ ایک شخص نے ان کی تکلیف دیکھ کر کہا، اے اللہ، ان پر آسانی فرما کیونکہ یہ بہت سخی تھے۔ وہ حضرت کی تعریف کرنے لگا۔ آپ کو کچھ افاقہ ہوا تو پوچھا وہ شخص کون ہے؟ انہیں بتایا گیا کہ فلاں ہے۔ پھر اس کو مخاطب کر کے فرمانے لگے، ملکل موت علیہ السلام تم سے فرما رہے ہیں، میں ہر سخی مومن پر نرمی ہی کرتا ہوں۔ اتنا کہا اور انتقال فرما گئے۔ دوستو، اب ہم آپ کو ملکل موت علیہ السلام کے علم کے بارے میں بھی بتاتے ہیں۔ حضرت سیدنا مجاہد رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، ساری زمین ملکل موت علیہ السلام کے لیے تشت کی طرح کر دی گئی ہے کہ جہاں سے چاہو اٹھا لے، اور ان کے لیے کچھ مددگار فرشتے بنا دیے گئے ہیں جو روح قبض کرتے ہیں، پھر ملکل موت علیہ السلام ان سے روح لے لیتے ہیں۔ حضرت حکم بن عتبہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، ملکل موت کے سامنے دنیا ایسے ہے جیسے کسی شخص کے سامنے تشت ہوتا ہے، یعنی ایک پلیٹ ہوتی ہے۔ حضرت سیدنا اشعث بن جاوید رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، ملکل موت علیہ السلام جن کا نام اسرائیل ہے، ان کی 2 آنکھیں چہرے پر ہے اور 2 گدی کی جانب۔ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے ان سے پوچھا، ایک جان مشرق میں اور ایک مغرب میں ہو، زمین پر وبا پھیلی ہو اور 2 لشکر آپس میں جنگ کر رہے ہو، تو اس وقت آپ اتنی ساری روحیں کیسے قبض کرتے ہیں؟ ملکل موت علیہ السلام نے عرض کیا، اللہ تعالیٰ کے حکم سے ارواح کو بلاتا ہوں تو وہ میری 2 انگلیوں کے درمیان آ جاتی ہے۔ پھر حضرت سیدنا اشعث رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، ساری زمین حضرت ملکل موت علیہ السلام کے لیے تشت کی مانند کر دی گئی ہے، وہ جہاں سے چاہتے ہیں اٹھا لیتے ہیں۔ حضرت سیدنا حکم بن عتیبہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، حضرت یعقوب علیہ السلام نے ملکل موت سے ارشاد فرمایا، کیا ہر جاندار کی روح تم قبض کرتے ہو؟ تو عرض کیا، جی ہاں۔ ارشاد فرمایا، یہ کیسے؟ جبکہ اس وقت تم میرے پاس ہو اور مخلوق جہاں میں پھیلی ہوئی ہے۔ تو ملکل موت علیہ السلام نے عرض کیا، میرے لیے ساری دنیا اس تشت کی مثل بنا دی گئی ہے جو آپ میں سے کسی کے سامنے رکھا ہو تو وہ جہاں سے چاہے کھائے، دنیا میرے لیے ایسی ہی ہے۔ حضرت سیدنا ابو قیس اسدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، حضرت ملکل موت علیہ السلام سے پوچھا گیا، آپ روح کیسے قبض کرتے ہیں؟ فرمایا گیا، میں انہیں بلاتا ہوں تو وہ میرے پاس آ جاتی ہے۔ پیارے دوستو، ملکل موت علیہ السلام بیٹھے ہوئے ہیں اور ساری دنیا ان کے دونوں گھٹنوں کے آگے موجود ہے، اور وہ لوح یعنی تختی جس میں انسانوں کی عمر درج ہے وہ ان کے قبضے میں ہے۔ ان کے معاون فرشتے ان کے سامنے کھڑے ہیں۔ ملکل موت علیہ السلام نظر جمائے اسی تختی کو دیکھ رہے ہیں۔ جیسے ہی کسی بندے کا وقت پورا ہوتا ہے وہ فرماتے ہیں، اس کی روح قبض کر لو، چنانچہ اس کی روح قبض کر لی جاتی ہے۔ تو دوستوں، یہ تھا ہمارا ایکشن جو ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے، تو دوستوں دیکھا آپ نے کس طرح سے فرشتے دنیا میں آئے اللہ کے حکم سے، اور وہ مٹی لے کے نہیں گئے،
لیکن آخری میں جو اللہ تعالیٰ نے پھر بھیجا فرشتوں کو، یعنی کہ اسرائیل علیہ السلام، جو سب کی تمام انسانوں کی روح نکالتے ہیں، وہ لے کے آئے اور مٹی لے کے واپس چلے گئے۔ تو اس طرح سے آدم علیہ السلام کی شروعات ہوئی، پیدا کیا، لیکن شیطان نے ان کو سجدہ نہیں کیا، یہ ہم سب جانتے ہیں۔ تو شیطان پر لعنت کا توق مارا گیا۔ اور اسرائیل علیہ السلام کے بارے میں بتایا جائے تو جس طرح سے ان کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ واحد فرشتے ایسے ہیں جو ان کی ڈیوٹی لگی ہے سب کی روح قبض کرنا۔ جب جس کا وقت پورا ہوتا ہے وہ اس وقت روح قبض کر لیتے ہیں۔ اب سوچنے والی بات یہ ہے، آدمی حیران ہو جائے گا، پوری دنیا میں کوئی گنتی نہیں کہ کتنے لوگوں کو روز مرتے ہوں گے، اور سب کی روح کی ذمہ داری ہے اسرائیل علیہ السلام کے اوپر، تو وہ سب کی روح قبض کرتے ہیں۔ تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے سب کی ڈیوٹی اپنے بھی لگا کے رکھی ہے، اور یہ اسرائیل علیہ السلام کی ڈیوٹی ہے کہ وہ ان کو ایک کام ملا ہے، وہ ہے سب کی روح نکالنا۔ تو یہ تھا ہمارا ریئیکشن، جو امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو شیئر کریے گا۔ ہم ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔